This advert is sponsored by Meerpur Apartments and Hotel. It's like leaving at home, away from home. میرا نام مسز حق ہے اور میں خود ایک والنٹیئر چیریٹی ورکر ہوں. میں پریزیڈنٹ ہوں آف فرینڈز آف دا ہارٹ اور فرینڈز آف دا چلڈرنز ہاسپٹل. وہاں ہم بہت چیریٹی ورک کرتے ہیں بچوں کے لیے اور ہارٹ پیشنٹس کے لیے. تو مجھے معلوم ہے کہ میرپور فری ڈائیلسس سینٹر ہے اور کووڈ کی وجہ سے اس پہ ذرا اثر پڑا ہے, جہاں پوری دنیا پہ پڑا ہے کہ ان کو فنڈس کی کمی ہے. وہ فری ڈائیلسس کوئی 500 لوگوں کا کرتے ہیں, ان کے پاس مشینز بھی ہیں, تو ان کی جو کمی ہے اگر آپ لوگ, کیونکہ آپ لوگوں کی وجہ سے بنا ہے, ہم سب کی مدد سے بنا ہے, اللہ کے رحم سے بنا ہے, تو اگر آپ لوگ سوچ کے پلیز کچھ ان لوگوں کی مدد کر دیں تو بہت آپ لوگوں کا احسان ہوگا اور بہت سارے لوگوں کا فائدہ بھی ہوگا. دس از اے اسپیشل ریکویسٹ.